बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सबके लिए है। कल मैंने जो वेलूद बनाया था वो 58 आयात तक बनाया था। आज मैं 59 आयात से शुरू कर रही हूँ और यहाँ इंशाल्लाह नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहते हैं क्योंकि नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जो अज़ाब आया था तो वो पूरी रोए ज़मीन पर आया था, तो इसको आदम सानी भी कहते हैं। तो यहाँ नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र शुरू हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सूरत अराफ़ है और 8वां सिपारा है इंशाल्लाह और 59 आयात है। कालल मलउ मिन कौमिही, कहा सरदारों ने कौम इनके, इन्ना नरा का बेशक हम देखते हैं, फ़ी दलालिम मुबीन व लक़द अरसलना बेशक हमने भेजा नूह अलैहिस्सलाम को, इला कौमी कौम की तरफ, काला या कौमी तो कहा नूह अलैहिस्सलाम ने, या कौम इबुदुल्लाह ए कौम इबादत करो अल्लाह की, मा लकुम नहीं है तुम्हारे लिए, मिन इलाहिन इसके अलावा, गैर कोई दूसरा खुदा। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को 1000 साल ज़िंदगी थी और उसने 950 साल इस कौम को तबलीग़ की। उसका पूरा वाक़या फिर आगे आएगा तो मैं वहाँ पर इंशाल्लाह करूँगी। अल्लाह ताला ने कहा कि बेशक हमने भेजा नूह अलैहिस्सलाम को, तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा कि एक कौम इबादत करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारे लिए सिवाय अल्लाह के दूसरा खुदा, तुम इसकी इबादत करो। इन्नी अखाफ़ु अलैकुम बेशक मैं डरता हूँ तुम पर, अज़ाब यौमिन अज़ीम अज़ाब बड़े दिन से। नूह अलैहिस्सलाम के इनको नसीहत की कि मैं तुम्हें कहता हूँ कि अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, और मैं डरता हूँ तुम पर अज़ाब उस बड़े दिन की, यानी क़यामत के दिन के अज़ाब से मैं डरता हूँ कि तुम्हारे ऊपर वो अज़ाब आएगा। काल अलमलउ मिन कौमिही, कहा इसकी कौम ने, इन्ना लनराका फ़ी दलालिम मुबीन, कहा को इसके सरदारों ने, सरदार उनके बड़े जो अमीर थे जो सरमाएदार थे, जो बहुत अपने आप को कुछ समझते थे, तो उन्होंने कहा इस कौम में से, बेशक हम देखते हैं कि तुम तो गुमराही वाज़े में हो, तुम तो गुमराह हो, यानी तुम हमारे दीन पे नहीं हो, तुम गुमराह हो। काला कहा नूह अलैहिस्सलाम में, या कौम लैसा बी दलालतुम वलाकिन्नी, ए कौम मैं गुमराह नहीं हूँ, वलाकिन्नी रसूलन, लेकिन मैं भेजा गया हूँ, मैं रब्बिल आलमीन अपने रब की तरफ से। मैं गुमराह नहीं हूँ, मैं तुम्हें दीन की तरफ बुलाता हूँ, मैं उस रब की तरफ बुलाता हूँ जिस रब ने मुझे भेजा है तुम्हारी तरफ, और वो रब्बुल आलमीन है। उबल्लिगुकुम रिसालती रब्बी, पहुँचाता हूँ तुमको पैगाम अपने रब का, व अनसहो मैं खैर ख्वाह हूँ तुम्हारा, व आलमो मैं समझता हूँ, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, माला तालमून जो तुम नहीं समझते। उन्होंने कहा कि तुम गुमराह हो, तो इन्होंने कहा कि देखो मैं गुमराह नहीं हूँ, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ हूँ, अल्लाह ने मुझे भेजा है तुम्हारी तरफ, और मुझे अल्लाह ने पैगाम दिया है तुम्हारे लिए कि, और पैगाम अल्लाह का पैगाम पहुँचाता हूँ, और दूसरा मैं तुम्हारे भाई बंदों में से हूँ, और मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, मैं तुम्हारे पर मेरा दिल दुखता है, तो मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, तुम्हारा हमदर्द हूँ। मैं जानता हूँ अल्लाह की तरफ से कि क्या तुम्हारे साथ होएगा, माला तालमून जिस पे तुम नहीं समझते। अवा जब तुम अनजाकुम, आया तुम्हें अजीबा लगता है, अनजाकुम के आया तुम्हारे पास, ज़िक्रुन नसीहत करने वाला तुम्हारी रब की तरफ से, अला रजुलिन एक मर्द है, मिनकुम तुम में से, लियुनज़िरा के वो डराए तुमको, वलितत्तकू के तुम परहेज़गारी करो, वलअल्लकुम तुरहमून हो सके कि तुम पर रहम हो जाए। आया तुम अजीबा जानते हो, यानी कि तुम कहते हो कि हमारे दरमियान में से मैं एक मर्द हूँ, मैं ये नसीहत है तुम्हारे रब की तरफ से, मैं इंसान हूँ तुमको और डराता हूँ और तुम परहेज़गारी करो। यानी तुम अजीबा समझते हो कि तुम में से एक मर्द उठाए और तुमको डराता है और तुमको नसीहत करता है, तो देखो तुम परहेज़गारी करो, हो सके कि तुम पर अल्लाह का रहम हो जाए।
फ़कज़्ज़बूहु پس جھٹلایا انہوں نے اس کو، فَأَنجَيْنَاهُ پس ہم نے نجات دی، والذین اس کو اور ان لوگوں کو معه جو اس کے ساتھ تھے، فی الفلک کشتی میں، وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ غرق کیا ہم نے ان لوگوں کے جو جھٹلاتے تھے میری آیاتوں کو، إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ بے شک یہ قوم آندھی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر انہوں نے میرے پیغمبر کو جھٹلایا، میرے پیغام کو جھٹلایا، میرے پیغام کو جھوٹا جانا، میرے پیغمبر کو جھوٹا جانا، تو میں نے پیغمبر کو فَأَنجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ میں نے پیغمبر کو بھی نجات دی، والذین اس کے ساتھ جو ساتھی تھے جتنے بھی تھے۔ بعض روایتیں کہتی ہیں کہ 900 سال میں، بعض روایتیں کہتی ہیں کہ 72 بندے تھے، بعض روایتیں کہتی ہیں کہ 14 بندے تھے کہ انہوں نے ایمان لائے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو اس کے ساتھی تھے ان کے ساتھ میں نے ان کو بھی نجات دی، فی الفلک کشتی میں۔ یہ کشتی کا پورا واقعہ پیچھے آئے گا کہ نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی تھی۔ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ اور میں نے غرق کیا ان لوگوں کے جنہوں نے میری آیاتوں کو جھٹلایا اور میرے پیغمبر کو جھٹلایا، بے شک یہ قوم آندھی تھی۔ آندھی یہ اس وقت بھی ہم آندھے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے سنتے ہیں تو کہتے ہیں کہ کاش تم میرے محلے میں ہوتی، میں تمہارے پاس آتا ہوں، پھر اتفاقاً وہ میرے محلے میں آ جاتے ہیں۔ مگر جن کو اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے تو وہ آ جاتے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ ہدایت تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، مگر ہدایت مانگنے والا کوئی ہو، زور زبر سے اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگے، آدھی رات کو مانگے، نفل دے کر مانگے، نماز میں مانگے، اذان کے وقت میں مانگے، تو اللہ تعالیٰ پھر قرآن ان کو سکھلا دے گا، قرآن کا ترجمہ بھی کرا دے گا، قرآن حفظ بھی کر دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بے شک یہ قوم آندھی تھی، ان کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ وَإِلَىٰ عَادٍ اور عاد کی طرف اخاہم بھائی ان کا ہود علیہ السلام، یعنی عاد قوم جو تھی وہ بھی بہت زبردست قوم تھی۔ وہ پہاڑوں پہ اندر پوری کالونیاں بناتے تھے، پہاڑوں کے اندر ایک گھر نہیں، 2 گھر نہیں، پوری کالونیاں بناتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عاد کی طرف میں نے ان یعنی ان میں سے ان کا ہی بھائی ہود علیہ السلام بھیجا۔ کہا ہود علیہ السلام نے، یا قوم اعبدوا اللہ، اے قوم عبادت کرو اللہ کی، ما لکم من الہ غیرہ، نہیں ہے تمہارے لیے سوائے اللہ کے کوئی وہ دوسرا خدا۔ ہر پیغمبر نے یہ ایک ہی نعرہ لگایا اور ایک ہی بات کی، لا الہ الا اللہ، اللہ ہے، اللہ کے سوا نہیں ہے کوئی اللہ کے سوائے یہی اللہ ہے عبادت کے لائق۔ تو ہر پیغمبر نے یہی پیغام دیا، مگر کسی کا پیغام کسی نے سنا اور کسی کا پیغام کسی نے نہیں سنا۔ تو ہود علیہ السلام نے بھی یہی پیغام دیا، افلا تتقون، آیا تم کیوں نہیں ڈرتے؟ ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا کہ تم کیوں نہیں ڈرتے؟ قال الملأ الذین کفروا من قومہ، کہا سرداروں نے ان لوگوں نے جو کافر ہیں، من قومہ ان قوم کی طرف سے، انا لنراک فی صفات، بے شک ہم دیکھتے ہیں کہ فی صفات کہ تم کم عقل ہو، وانا لنظنک من الکاذبین، اور ہم گمان کرتے ہیں کہ تم جھوٹے میں سے ہو۔ پھر انہوں نے جیسا نوح علیہ السلام کو کہا ایسا ہی ہود علیہ السلام کو کہا کہ ان کے سرداروں نے، یہ امیر لوگ جو ہوتے ہیں ان لوگوں میں فساد ہوتا ہے، دولت کے نشے میں اتنے وہ غرق ہوتے ہیں کہ ان کو دین اسلام نظر نہیں آتا، ان کو اپنا زن کا دن نظر نہیں آتا، ان کو اپنی قبر نظر نہیں آتی۔ یہ کل پاکستان میں ایک جلوس نکلا فلسطینیوں کے لیے، تو حکومت نے اس کو بند کر دیا۔ حکومت آندھی ہے، اس کو نظر نہیں آتا کہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے اور فلسطین کے چھوٹے بچے ہلاک ہو رہے ہیں، اور فلسطین کی وہ مائیں جو بچہ جننے والی ہو ان کو ہلاک کر رہے ہیں، ان کا وہ بچہ زندہ پیدا ہوتا ہے اس کو بھی ہلاک کرتے ہیں۔ یہ پاکستانی نہیں دیکھتی یہ حکومت، مگر یہ آندھے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ یہ آندھے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا۔ تو ان کو سب نظر آ جائے گا جب ان کو فرشتے نظر آ جائیں گے اپنے موت کے وقت۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کہا ان کے سرداروں نے جو کافر ہے قوم ان کے، بے شک ہم دیکھتے ہیں کہ تم تو کم عقل ہو، بے شک ہم گمان کرتے ہیں کہ تم جھوٹے ہو، ہم گمان کرتے ہیں کہ تم جھوٹے ہو۔ تو کہا ہود علیہ السلام نے، کہا ہود علیہ السلام نے، یا قوم، اے قوم، لیسا بی صفاتن، میں کم عقل نہیں ہوں،
وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِّن رَّبِّ الْعَالَمِينَ، لیکن میں بھیجا گیا ہوں اللہ کے رب العالمین کی طرف سے۔ میں کم عقل نہیں ہوں میری قوم، میں تم کو بتاتا ہوں میں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، اور میں اللہ کی طرف سے تمہیں نصیحت کرتا ہوں، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔